حضرت مفتی زین العابدین صاحب رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ ہمارے روزانہ کے وظیفے میں سے ہے حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ کا بیان پڑھنا. ایک دفعہ بیان ہو رہا تھا, ایک کوئی مشورے میں بیان پڑھا جا رہا تھا, ایک صاحب کہنے لگے یہ تو مشورے کا وقت ہے, اس میں بیان بیان اس میں بیان کی کیا ضرورت پڑھنے کی, بیان بعد میں پڑھ لیں گے. مولوی صاحب کو بیان پڑھا جاتا پڑھ لے تھے صاحب. تو اس پر مفتی صاحب نے فرمایا, حضرت نے فرمایا جب تمہارے سامنے حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے بیان ہی نہیں ہوں گے تو مشورہ کس چیز کا کرو گے. یہ مفتی زین العابدین صاحب نے ایک مشورے کے دوران بات کہی تھی. اس واسطے یہ ہمارا مشورے والا عملہ اصل اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ یہ اپنے انفرادی مطالعے میں حضرت کے بیانات اور اس کے اقتباسات اپنے بیانات میں لے کر آئیں.